बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ट्विटर पे अहमद नूरानी और वकास गुराया की एक दूसरे के साथ लड़ाई जारी है, और अहमद नूरानी क्या कर रहा है और वकास गुराया उसको जवाब में क्या कर रहा है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। अहमद नूरानी साहब ने कल से, आपको पता है कि वो ये कह रहे हैं कि उनके घर पे रेड हुआ और उनके भाइयों को पुलिस पकड़ के ले गई, या जो भी उन्होंने बात की। वकास गुराया का इसके हवाले से एक बड़ा ट्वीट है। ये अहमद और वकास दोनों बेसिकली पुराने दोस्त हैं। वकास गुराया और अहमद नूरानी की बड़ी पुरानी इनकी दोस्ती है, बड़ी पुराना इनका याराना, और बहुत से मामलात में ये एक दूसरे के आप कह लें कि कच्चा चट्टा जानते हैं, और एक दूसरे के क्राइम पार्टनर रह चुके हुए हैं। तो इस वजह से अहमद नूरानी को अहमद वकास गुराया बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो वकास गुराया कहता है कि इसका ट्वीट है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। कह रहा है कि अहमद नूरानी के भाइयों के साथ इसकी बोलचाल नहीं है, इनके फ़ोन से इसका नंबर तक नहीं निकलना, और जो डाटा का काम है वो टीम करती है, रिश्तेदार नहीं। बंदा झूठ तो अच्छा गढ़े। यानी ये कह रहा है कि जो अहमद नूरानी दावा कर रहे हैं कि उनके घर पे रेड हुआ, उनके भाइयों को ले गए, उनके मोबाइल ले गए, तो वो सारे का सारा जो वो गलत है। दूसरी तरफ अहमद नूरानी की कुछ पुराने ट्वीट्स हैं जिनमें इंतहाई गलीज़ ज़बान वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मैं लफ्ज़ अभी बोल तो नहीं सकता। एक तो रमज़ानुल मुबारक का तक़द्दुस है, और उसके अलावा भी मैं समझता हूँ कि ख़वातीन के बारे में कभी भी इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए जो अहमद नूरानी वकास गुराया की वालदा मोहतरमा को लेके कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल ये स्क्रीनशॉट है, ये अहमद नूरानी का ही ट्वीट है, और मैं ये अल्फाज नहीं दोहराना चाहता, लेकिन ये ट्वीट स्क्रीन पे अगर मेरे जो व्यूअर्स हैं वो देखना चाहें एविडेंस के लिए, तो ये उनके लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि किस तरह अहमद नूरानी अपने ही दोस्त के बारे में क्या ओल्ड फोल्ड बक रहा है। तो इस तरह के बंदे से आप क्या तवक्को रखेंगे कि ये किसी भी पाकिस्तान के किसी भी इदारे के ज़िम्मेदार के ऊपर अगर तनकीद करे, तो ये कोई ऐसी हमें इसके ऊपर बरल हैरान नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक बंदे का ब्राटअप ही ऐसा, उसकी तरबियत ही ऐसी है, तो उससे आप ये तवक्को रख सकते हैं। अलबत्ता एक जो बात कल भी मैंने कुछ कही थी और मैंने पूरी नहीं की थी, वो ये थी कि अहमद नूरानी के बारे में आप जानते हैं कि उनकी बेसिकली दो उनकी शादियां हैं, और अपनी वालदा के साथ उनका एक अरसे से कोई रब्ता नहीं है। और अहमद नूरानी की जो वालदा मोहतरमा हैं, उन्होंने मुख्तलिफ़ फोरम्स पे ये बात की है, मुख्तलिफ़ फोरम्स पे ये बात कही है कि अहमद जब से लंदन अमेरिका गया, तब से वो कोई इनके साथ राब्ते में नहीं है, इनके मामलात से उसका कोई लेना देना नहीं है, इनका ख्याल नहीं रखता। और तो और जो आप में से चंद लोग ज़रूर जानते होंगे, जो अहमद गुराया को जानते हैं, अहमद नूरानी को जानते हैं, उन्हें ये इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि जब से ये अहमद गुराया सॉरी अहमद नूरानी, गुराया और नूरानी मिक्स हो जाते हैं। अहमद नूरानी जब से अमेरिका गए, इन्होंने अपनी जो इनकी जो दूसरी अहलिया हैं, जिनका नाम गालिबन अमरीन फ़ातिमा है, मैं कभी उनको नहीं, इस तरह से मेरा इंटरेक्शन नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि वो एक साफ़ी हैं, बड़ी अच्छी क्रेडिबिलिटी वाली साफ़ी हैं। और शादी ज़ाहिर है एक जायज़ काम है। वो अगर किसी भी फ़र्द की, किसी औरत की किसी मर्द से, किसी मर्द की औरत से हो, तो ये कोई बुरा काम नहीं है या शर्म का मकाम नहीं है। लेकिन अहमद नूरानी जब अमेरिका चला गया, उसके बाद से वो अपनी दूसरी अहलिया यानी अमरीन फ़ातिमा या उनके बच्चों की भी वो किसी तरह की ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। मेरा ख्याल है उसकी दूसरी वाइफ से 3 बच्चे हैं शायद। तो लेकिन अगर मैं इसमें कहीं गलत कह रहा हूँ, तो ये अहमद नूरानी का या उनकी अहलिया मोहतरमा का राइट है कि वो इस पर वजाहत दे सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरे पास इंफॉर्मेशन है कि दूसरी वाइफ के जो बच्चे हैं, उनकी भी वो ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, और शायद उनको किसी किस्म की कोई वो सपोर्ट भी नहीं कर रहा, जो कि एक बिंगा हस्बैंड एक आदमी के ऊपर लाजिम होता है कि वो अपनी फैमिली का ख्याल रखता है, और उसकी ज़िम्मेदारी है जो अल्लाह की तरफ से इस्लाम के जो कवानीन हैं उनके मुताबिक भी, ओवरऑल सोसाइटी में भी, मॉरली भी एक आदमी पे लाजिम है कि वो अपनी फैमिली का ख्याल रखे, लेकिन वो नहीं कर रहा। तो ऐसा बंदा अब दुनिया में बैठ के वो फैक्ट फोकस के नाम से वो डॉलर बटोरने के लिए वो सारा का सारा काम कर रहा है। तो ये एक ज़रूरी चीज़ थी जो मैंने समझा कि मैं आपके सामने रखूं। उसके बाद अब हम आते हैं एक और जो बड़ा इम्पॉर्टेंट एक मामला है। एक वीडियो का स्क्रीनशॉट मेरी स्क्रीन पे इस वक्त आप देख रहे होंगे। एक वीडियो फैलाई जा रही है, और जिसमें ये कहा जा रहा है कि एक सोल्जर है जो फ़ौज के बारे में वीडियो बना रहा है और कह रहा है। इसके हवाले से गज़ाला यूसुफज़ई का एक आर्टिकल है,
بڑا ویل انفارمڈ آرٹیکل ہے. میں اس آرٹیکل کا ہی اسکرین شاٹ کوشش کرتا ہوں کہ اگر آپ دیکھ سکیں اور اگر آپ لوگ اس کو فالو کرنا چاہیں پڑھنا چاہیں تو اس کو ضرور پڑھیے گا. اس میں بیسیکلی لکھا گیا ہے کہ 16 مارچ کو ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہے اور اس ویڈیو میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک ملٹری پرسنل جو کہ ملٹری سے ریزائن کر رہا ہے اور وہ وجہ یہ بتا رہا ہے کہ اس نے 12 سویلینز کو قتل کیا, تو اس کی وجہ سے اس کا ضمیر جاگ گیا اور وہ اس ویڈیو میں وہ بتاتا ہے کہ اس نے ریزائن کر دیا. اب اس ویڈیو کو بہت زیادہ سرکولیٹ کیا گیا پی ٹی ایم کے پلیٹ فارمز پہ, دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ, اور اس کے اوپر کافی سارا جو فرسٹ ٹائم اس کو اپلوڈ کیا گیا وہ ٹک ٹاک ہینڈل پارا چنار نیوز پہ کیا گیا. لیکن جب اس کا فورینسک ہوا, انالیسز ہوا, اس کی انویسٹیگیشن ہوئی تو پتہ چلا کہ یہ ویڈیو اے آئی جنریٹڈ ہے اور وہ انڈیویجول جس کو ایک ریٹائرڈ فوجی اہلکار ظاہر کیا جا رہا تھا وہ انفیکٹ ایک ریئل پرسن ہی نہیں ہے بلکہ ایک اے آئی جنریٹڈ پرسن ہے. باقی خیر یہ سارا آپ کو میں یہ چاہوں گا کہ یہ پوری سٹوری آپ پڑھیں, اس کے ڈفرینٹ اسکرین شاٹس ہیں, میں ٹیم سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو لگائیں تاکہ یہ ساری سٹوری کی جو ریئل کہانی ہے وہ آپ کو سامنے آ سکے اور آپ کو اندازہ ہو کہ کس حد تک اس وقت فیک جو خبریں ہیں ان کا دورہ ہے اور کس حد تک نیگیٹیوٹی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آخری جو آج کی میری ویڈیو کا اہم ترین ٹاپک ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. بلوچستان میں ایک آپ کو پتہ ہے کہ بولان میں جو آپریشن ہوا اور اس آپریشن کے نتیجے میں جو دہشت گرد تھے وہ مارے گئے. یہ وہ دہشت گرد تھے جنہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ ٹرین ہائی جیک کی تھی, اس کے بعد وہ پیسنجرز کو ہوسٹیج بنایا, ان کو مارنا چاہتے تھے. ان کے خلاف جب زرار کمپنی نے ایس ایس جی نے آپریشن لانچ کیا اس کے نتیجے میں جو آن سپاٹ ٹیررسٹ موجود تھے وہ تو مارے گئے. میں نے پہلے بھی یہ خبر دی تھی کہ اطلاع یہ ہے کہ بشیر زیب بھی اس میں مارا جا چکا ہے. ابھی تک بی ایل اے کی طرف سے کوئی اس کے کاؤنٹر آرگیومنٹ نہیں آیا, ورنہ تو وہ ہماری چھوٹی سے چھوٹی خبر کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے کہ بہت جلد سامنے آ جاتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہے وہ ابھی تک ان کا ٹویٹر ہینڈلر خاموش ہے کیونکہ ریئلٹی یہی ہے کہ بشیر زیب اب ان کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے. تو بہرحال یہ ایک الگ بات ہے, لیکن میں اس سٹوری کی طرف آتا ہوں. اس میں بلوچستان کے پہاڑوں میں نے کل یا پرسوں آپ کو رپورٹ کی تھی کہ بولان کے گرد و نواح میں یہ جو ٹیررسٹ ہائیڈ آؤٹس تھی جہاں سے یہ آ کے حملے کرتے تھے, روڈ کے اوپر ناکے بندی کرنے کی کوشش کرتے تھے, مسافروں کو لوٹتے تھے, بینک ڈکیتیاں کرتے تھے, ریلوے ٹریک پہ حملے کرتے تھے. تو اس آپریشن میں کیونکہ لوکل لوگوں کا مطالبہ یہ تھا کہ اس دفعہ جب اگر زرار کمپنی یا ایف سی بلوچستان آپریشن کر رہی ہے تو اس کو منطقی انجام تک پہنچائے. تو اس آپریشن کے نتیجے میں 23 کے قریب یہ جو دہشت گرد تھے ہارڈ کور ٹیررسٹ یہ مارے گئے, اور مارے جانے کے بعد ان کی ڈیڈ باڈیز پہلے ہم نے فوٹیجز بھی دیکھی کہ وہاں پہاڑوں میں پڑی رہی. اس کے بعد گورنمنٹ نے ایک انسانی ہمدردی کے تحت ان لاشوں کو وہاں سے اٹھایا اور انہیں کوئٹہ کے قریب ایک قبرستان میں انہیں دفن کر دیا. تو اب مارنگ بلوچ جو کہ سرگرم رکن ہے جو کہتی ہیں کہ میں انسانی حقوق کی بات کرتی ہوں, وہ اب اس کے اوپر ایک پروپیگنڈا کر رہی ہیں, احتجاجی کیمپ کے نام پہ پروپیگنڈا کر رہی ہیں, ٹیررسٹ کی حمایت میں کھل کے سامنے آ گئی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو لوگ مارے گئے ہیں یعنی یہ وہ ٹیررسٹ جو کہ سینکڑوں معصوم لوگوں کا قتل عام کر رہے تھے, علانیہ قتل عام کر رہے تھے, ان کا میڈیا پہ اعلان ہو رہا تھا, پوری دنیا جانتی ہے کہ جعفر ایکسپریس کے ساتھ کیا ہوا. اب ان مارے گئے دہشت گردوں کے لیے مارنگ اب نکل رہی ہیں اور مارنگ کہہ رہی ہیں کہ یہ لوگ ہیں, مسنگ پرسن ہیں. ہم پہلے کہتے رہے, میں نے ایک اپنی مووی میں بھی اس پورے کھیل کو بڑا واضح طریقے سے دکھایا. تو اگین میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک جو پروپیگنڈا بریگیڈ ہے, فیک انفارمیشن ہے. میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کل کی جو تقریر ہے جس میں انہوں نے یہ بتایا سارا کہ یہ کیا معاملہ ہوا, وہ بھی ظاہر آن ریکارڈ ہے, اب لوگ دیکھ چکے ہیں اسے. تو اس میں بھی جو ایک چیز میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ریاست سچ پہ ہے, ریاست حق پہ ہے, ریاست کا نیریٹو ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود کیوں بی وائی سی اپنا جھوٹا بیانیہ بیچنے میں زیادہ کامیاب ہو رہی ہے؟ اس میں ہم کہاں نیگلیجنس دکھا رہے ہیں؟ یہ سوچنے کی بات ہے. یہ بھٹی صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ ایک طرف وہ دہشت گرد جو دندناتے پھرتے ہیں, جو معصوموں کو قتل عام کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کے بیانیے کو پاپولرٹی ملنے کی رجحانات بڑھ رہے ہیں, اور دوسری طرف وہ بے گناہ مسافر, نہتے مسافر, ان کو قتل کرنے والے, ان کو شہید کرنے والے دہشت گردوں کی لاشوں کے اوپر بھی اسٹیٹ وہ ریئلسٹک بیانیہ سیل کیوں نہیں کر پا رہے, یوتھ کو انگیج کیوں نہیں کر پا رہے؟ یہ ایک بہرحال وہ سوال ہے جسے ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا. اس کے اوپر محض تقریروں سے, باتوں سے مسائل حل نہیں ہوں گے. اس کے لیے گورنمنٹ آف بلوچستان کو بڑا ڈیپ روٹ, گراس روٹ تک جانا پڑے گا, کام کرنا پڑے گا. لیکن یہ ضرور میں کہوں گا کہ یہ وقت ہے کہ بلوچستان کا نوجوان سمجھے کہ بلوچستان کے امن کو روکنے والے, بلوچستان کی ترقی کو سبوتاج کرنے والے, بلوچستان کے برائٹ فیوچر کو
اندھیروں میں دھکیلنے والی جو ٹیررسٹ ہیں ان کے خلاف اگر ایکشن ہوگا تو یہ بلوچ قوم کے مستقبل کے لیے ہوگا. تو بس یہ چند ایک چیزیں تھیں جو آج آپ کے سامنے ڈسکس کرنی تھی. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.